إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بزرگان دین اسلامی بھائیو اور عزیزو اور خواتین ملت اسلامیہ یہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے عربی کیلنڈر کے لحاظ سے یہ تیسرا مہینہ ہے یہ ماہ ربیع الاول وہ ماہ مبارک ہے جس میں اللہ رب العالمین نے اپنے آخری نبی اور رسول رحمت للعالمین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تھا آپ کی بعثت یقیناً سارے جہان کے لیے رحمت اور باعث برکت تھی اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس بات کا ذکر بطور احسان کے فرمایا ہے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم اللہ رب العالمین نے مومنوں پر احسان کیا ہے احسان کیا کیا ہے احسان یہ کیا ہے کہ ان کے اندر انہی میں سے انہی کے اپنائے جنس میں سے ایک رسول بھیجا ہے انسانوں میں سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب فرما کر اپنا رسول بنا کر دنیا میں بھیجا یہ اللہ کا احسان ہے اس کا بڑا فضل و کرم ہے اور رسول بنا کے بھیجا تو آپ کی ذمہ داری کیا تھی آپ کا مقصد بھیجنے کا کیا تھا آگے آیات میں اللہ رب العالمین نے مقصد رسالت کی وضاحت فرمائی ہے فرمایا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ رسول کی حیثیت سے آپ کی تین اہم اور بنیادی ذمہ داریاں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمائیں پہلی ذمہ داری بحیثیت رسول کے آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ کی آیات پڑھ کر سنائیں
قرآن کریم کی تلاوت کریں لوگوں پر، یہ پہلی ذمہ داری ہے. دوسری ذمہ داری ہے وَعِظَكِّيهِمْ، لوگ جہالت کی غلاظتوں میں، جہالت کی بھول بھلیوں میں، ظلم و جور کی چکی میں، عصیان کی، اللہ کی نافرمانی کی گھاٹیوں میں، دلدلوں میں پھنسے ہوئے تھے، تو دوسری ذمہ داری آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگوں کا تزکیہ فرمائیں، شرک میں، بدعات میں، خرافات میں، ظلم و جور میں، اور جتنی غلاظتیں ہو سکتی ہیں ان غلاظتوں سے، ان گندگیوں سے آپ نکال کر کے انہیں پاک و صاف کریں، مرد مومن بنائیں، موحد اور تنہا ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنائیں. یہ آپ کی دوسری ذمہ داری ہے. اور تیسری ذمہ داری کیا ہے؟ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، تیسری ذمہ داری آپ کی ہے کہ آپ لوگوں کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیں. کتاب سے مراد قرآن مجید ہے، اور اکثر مفسرین کے نزدیک حکمت سے مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث ہے. تو تیسری ذمہ داری آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو قرآن کی تعلیم دیں اور حدیث کی تعلیم دیں. تو تلاوت میں، تلاوت قرآن کا اور تلاوت کتاب کا حکم اللہ تعالیٰ نے الگ دیا، اور تعلیم کتاب و حکمت کی کا حکم الگ دیا ہے. حالانکہ جب تلاوت، جب تعلیم دیں گے آپ قرآن کی، تو اس میں تلاوت ہوگی ہی، اس کو آپ پڑھیں گے، پڑھ کر کے لوگوں کو اس کا معنی مطلب، اس کی تفسیر بتائیں گے، یہی تعلیم ہے. تو تعلیم میں تلاوت بھی شامل ہے، مگر اللہ رب العالمین نے تلاوت کا حکم پہلے دیا ہے اور اس کو الگ سے بیان فرمایا ہے، اور تعلیم کتاب و حکمت کا حکم الگ سے دیا ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جب تک آپ کلام الہی کو سمجھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہیں، قرآن کا معنی اور مطلب نہیں سمجھ پا رہے ہیں، تب بھی آپ تلاوت کا سلسلہ جاری رکھیے، قرآن پڑھتے رہیے، ایک ایک حرف پر دس دس نیکیاں ملتی ہیں. قرآن کریم کا ایک حرف آپ نے پڑھا تو اللہ رب العالمین کی دس نیکیوں کے مستحق ہوئے. حدیث میں آپ بطور مثال کے آپ نے فرمایا کہ الف لام میم یہ ایک حرف نہیں ہے، اس کو ایک حرف نہیں سمجھا جائے گا، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام دوسرا حرف ہے، میم تیسرا حرف ہے. اگر آپ نے قرآن کریم میں الف لام میم پڑھ لیا تو اللہ رب العالمین کی طرف سے دس نیکیوں کے مستحق ہو گئے. لیکن افسوس ہے کہ آج پڑھا لکھا طبقہ اور ان پڑھ طبقہ، عالم طبقہ اور جاہل طبقہ، اس کا رشتہ قرآن کی تلاوت سے، قرآن سے کتنا ہے، ہر آدمی خود سوچ سکتا ہے. سو کے اٹھنے کے بعد، بستر پر پڑے رہنے کے باوجود، آنکھ کھلتے ہی ہمارا ہاتھ ملٹی میڈیا موبائل پر جاتا ہے. یہاں تک کہ اگر رات کو بھی آنکھ کھلتی ہے، ہم بیدار ہوتے ہیں، تو ایک آدھ مرتبہ اپنا ہاتھ موبائل پر لے جا کر کے چیک کر لیتے ہیں کہ میرے کسی دوست کا، محبوب کا فون تو نہیں آیا تھا، میسج تو نہیں آیا ہے رات کی تاریکی میں، اس کو ملاحظہ فرماتے ہیں. اور
صبح کو اولاً تو نماز فجر کی ادائیگی کی توفیق ہی نہیں ہوتی ہے. اگر توفیق ہو بھی گئی فجر کی نماز پڑھ بھی لی ہم نے, تو پڑھنے کے بعد موبائل پر ہمارا ہاتھ جاتا ہے, ہماری نگاہیں ٹکی رہتی ہیں قرآن کریم چھونے, کھولنے, پڑھنے, معنی مطلب سمجھنے کی توفیق ہی نہیں ہوتی ہے, اور ہم مگن ہیں, خوش ہیں. اجی اس سے بڑی بد نصیبی ایک مسلمان کی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو اپنے قرآن کھولنے سے محروم کر دے, اس کو اپنی مسجد میں, اپنے مبارک گھر میں, خیر و برکت والے گھر میں داخل ہونے سے روک دے. اس سے بڑی بد نصیبی کیا ہو سکتی ہے مسلمان کی. مگر مسلمان ہے آج کا کہ مگن ہے, خوش ہے کہ اللہ کی بڑی رحمت ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے ہم پر, ہم نمازیں نہیں پڑھتے, قرآن کو پسے کچھ ڈال دیا ہے ہم نے, اور اللہ تلّے سے روزی روٹی مل رہی ہے. مگن ہے انسان مسلمان. یہ بد نصیبی ہے ہماری اور آپ کی کہ رب العالمین ہمیں اپنی مسجد سے روک دے, قرآن کریم کھولنے اور پڑھنے سے روک دے. یہ ہماری بہت بڑی بد نصیبی ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو یہ تھوڑے کرتا ہے کہ اس کی روزی روٹی چھین لے, دولت سے محروم کر دے. یہ تو آزمائش ہوتی ہے, اس کی حکمت اور مصلحت کا تقاضا ہوتا ہے تو ایسا کرتا بھی ہے. لیکن یہ بد نصیبی ہے اور اللہ رب العالمین کی سخت ناراضگی ہے اور اس کا غلب و غضب ہے ہمارے اور آپ کے اوپر اور ہر اس انسان اور مسلمان کے اوپر جو مسجد سے محروم رہے اور اس کو افسوس نہ ہو, قرآن کریم سے محروم رہے, اس کی تلاوت سے محروم رہے اور اس کو احساس تک نہ ہو. بڑی بد نصیبی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچائے اور اپنی رحمت کا مستحق بنائے. تو فرمایا کہ تین ذمہ داری دے کر کے ہم بھیج رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور یہ اللہ کا بڑا احسان ہے. وہ ذمہ داری لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی ماہ ربیع الاول میں تشریف لائے تھے, جس کی 12ویں تاریخ کو ہم مسلمانوں کی بدنصیبی سے جشن عید میلاد النبی کا اہتمام کیا جاتا ہے. 12 ربیع الاول کو جشن میلاد النبی منایا جاتا ہے, عید منائی جاتی ہے. اب ابھی ہم دیکھیں کہ اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. یہ بتایا میں نے کہ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد باعث رحمت, باعث خیر و برکت ہے. لیکن اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ ذمہ داریاں دے کے بھیجی تھی. وہ ذمہ داریاں آپ ذہن میں رکھیے گا. یتلو علیہم آیاتہ, اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرنا, پڑھنا, ویزکیہم, اور لوگوں کو ان کی غلط حرکتوں سے, غلط اخلاق سے, غلط کردار سے, غلط افعال سے نکال کر کے پاکیزہ زندگی کی طرف لانا, اچھے اخلاق کا خوگر بنانا, اور کتاب و حکمت کی تعلیم دینا. یہ آپ کی بنیادی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دے کے بھیجی. عید میلاد النبی کیوں مناتے ہیں ہم؟ اس لیے کہ عید ہے تو خوشی کا دن ہے, اور عید ہے تو عبادت ہے. وہ عبادت ہے وہ بھی, جو مسلمان عید میلاد النبی مناتا ہے ایسے جیسے عید الفطر مناتا ہے, عید الاضحیٰ مناتا ہے, بلکہ اس سے زیادہ اہتمام کے ساتھ عید میلاد النبی مناتا ہے, وہ عبادت سمجھ کے مناتا ہے. عبادت چھوٹی ہو بڑی ہو یہ توقیفی ہوتی ہے, مطلب
یعنی کوئی چیز جس کو ہم اور آپ کہیں کہ یہ عبادت ہے، یہ اس بات پر موقوف ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اس کو عبادت کہا ہو، یا اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن کریم کے شارح اور اس کے مفسر تھے، انہوں نے اس کو عبادت قرار دیا ہو، چاہے اپنی عملی زندگی سے، یعنی وہ عبادت کر کے آپ نے دکھایا ہو، یا اپنی قولی حدیث کے ذریعے یعنی فرمان کے ذریعے بتایا ہو کہ یہ چیز عبادت ہے، یا کوئی چیز بطور عبادت کے صحابہ میں سے کسی نے آپ کی موجودگی میں کیا ہو اور آپ نے اس پر سکوت اختیار کیا ہو، خاموشی اختیار کی ہو، اس کا انکار نہ کیا ہو، تو وہ بھی عبادت ہے، اس کو حدیث تقریری کہتے ہیں۔ اب مختصر طور پر ہم تھوڑا سا جائزہ لے لیں کہ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں عید میلاد النبی منایا، یا منانے کا حکم دیا، یا کسی صحابی نے، یا صحابہ کرام کی مقدس جماعت نے آپ کی زندگی میں منایا ہو اور آپ نے اس پر انکار نہ فرمایا ہو؟ آپ دیکھیں حدیث کی ساری کتابیں اٹھا کے دیکھ ڈالیے، ایک حدیث آپ صحیح سند سے ہرگز نہیں پائیں گے جس میں اس بات کا ثبوت ہو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد النبی منائی ہو، یا منانے کا حکم دیا ہو، یا صحابہ کرام نے منایا ہو اور آپ نے اس کی اجازت مرحمت فرمائی ہو، ایک حدیث نہیں پائے۔ نبوت کا دور، مکی دور چھوڑ دیجئے، آپ کی پیدائش کہاں ہوئی تھی؟ مکہ میں۔ مہینہ بھی میں نے بتایا کون سا تھا، یہ ربیع الاول کا مہینہ جو چل رہا ہے۔ دن کون سا تھا؟ سوموار کا دن، سوموار کا۔ تاریخ کیا تھی؟ اس کے سلسلے میں سیرت نگاروں نے بڑا اختلاف کیا ہے، کسی نے کسی تاریخ کو صحیح قرار دیا، کسی نے کسی تاریخ کو صحیح قرار دیا، لیکن محقق علماء نے یہ بتایا ہے کہ آپ کی تاریخ پیدائش راجح قول کی بنا پر 12 ربیع الاول نہیں ہے، بلکہ وہ 8 ربیع الاول ہے یا 9 ربیع الاول ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے 8 ربیع الاول کو راجح قرار دیا ہے، لیکن مولانا صفی الرحمن مبارک پوری رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے سیرت نبوی میں الرحیق المختوم کتاب لکھ کر پورے عالم میں، پوری دنیا میں پہلا انعام حاصل کیا تھا، اس کے بعد قاضی سلیمان سلمان پوری رحمت اللہ علیہ، جن کی رحمت للعالمین سیرت کی معروف کتاب ہے، اس کے بعد مولانا شبلی نعمانی رحمہ اللہ، جنہوں نے سیرت النبی لکھی، متعدد جلدوں میں بڑی تفصیلی کتاب لکھی، اکبر شاہ نجیب آبادی جنہوں نے تاریخ اسلام کے نام سے سیرت لکھی، تاریخ اسلام لکھی، ان تمام محققین علماء نے لکھا ہے کہ 9 ربیع الاول سوموار کا دن پڑے گا، 12 ربیع الاول سوموار کا دن ہرگز نہیں پڑتا ہے، اور سوموار کا دن آپ کی پیدائش کا ہونا یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے، صحیح حدیث میں ہے، آپ نے فرمایا کہ سوموار کے دن میں میری پیدائش ہوئی ہے اور سوموار ہی کے دن میں مجھے اللہ رب العالمین نے نبی اور رسول بنایا ہے۔ صحابہ کرام نے سوموار کے روزے کے بارے میں پوچھا تھا آپ سے کہ سوموار کے دن روزہ رکھنے کے بارے میں کیا حکم ہے، تب آپ نے فرمایا تھا کہ سوموار کے دن میری پیدائش ہوئی ہے
اور سوموار ہی کے دن میری بعثت ہوئی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی اور رسول بنایا، قرآن کریم کا نزول اسی تاریخ میں ہوا، اس کا مطلب کہ وہ تمہارے لیے خوشی کا دن ہے، تم شکرانے میں روزہ رکھ سکتے ہو۔ تو سوموار کا دن متعین ہے۔ تو ان محققین نے لکھا ہے کہ آپ کی پیدائش 9 ربیع الاول کو تھی، اور اس بات پر تقریباً تمام مورخین کا، تمام سیرت نگاروں کا اتفاق ہے کہ آپ کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی تھی، اس میں نہیں اختلاف ہے، وفات میں اختلاف نہیں ہے۔ جمہور علماء محققین سیرت نگار کہتے ہیں کہ 12 ربیع الاول یہ آپ کی تاریخ وفات ہے۔ اب بتائیے جھگڑا اس میں ہے کہ آپ کی پیدائش کس تاریخ کو ہوئی، 8 کو ہوئی کہ 9 کو ہوئی کہ 12 کو ہوئی، لیکن وفات 12 کو ہوئی، اس میں جھگڑا نہیں ہے۔ تو گویا 12 ربیع الاول کو جو آپ کا اتفاقی وفات کا دن ہے، اس کو ہم خوشی منا رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، محبت رسول کا دعویٰ کر رہے ہیں اور غیروں کی نقالی کر رہے ہیں۔ عیسائیوں نے کرسمس ڈے منایا، عیسیٰ علیہ السلام کا برتھ ڈے منایا اور اس کا نام رکھا کرسمس ڈے، ہم ان سے کیوں پیچھے رہیں گے؟ چار جو آگے ہم کو رہنا ہے، اس لیے ان سے زیادہ خرافات ہم محبت رسول کے نام پر 12 ربیع الاول کو کر رہے ہیں، باجے بجا رہے ہیں، قوالیاں ہو رہی ہیں، گانے گائے جا رہے ہیں، روڈ جام کیا جا رہا ہے، کہیں لاشیں جا رہی ہیں، میت جا رہی ہے، کہیں ایمرجنسی کا مریض ایمبولینس گاڑی پر لے جایا جا رہا ہے، اور ہم مست ہیں، محبت رسول میں چکا جام کر دیتے ہیں اور نشہ رہتا ہے اتنا کہ راستہ تک نہیں خالی کرتے ہیں۔ یہ میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے، ڈھکوسلا نہیں ہے، آپ مشاہدہ خود کر سکتے ہیں ان باتوں کا، کہاں محبت رسول اور کہاں یہ جلوس۔ بہرحال تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کی پیدائش کی تاریخ میں اختلاف ہے، تو جہاں اختلاف ہو اس اختلاف سے بچنا چاہیے۔ اب ہم یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں، ٹائم بھی بالکل انتہا کو پہنچ گیا ہے، کہ مکہ میں آپ کی پیدائش ہوئی، مکی دور کو پورا نبوت سے پہلے کے دور کو چھوڑ دیتے ہیں، 63 سال میں آپ کی وفات ہوئی ہے اور 40 سال میں آپ پیغمبر بنائے گئے ہیں۔ پیغمبری کے کتنے سال ہوئے؟ 23 سال، پیغمبری کے 23 سال ہوئے، 13 سال آپ مکہ میں رہے اور 10 سال آپ مدینہ منورہ میں رہے۔ کوئی ایک تاریخی واقعہ کوئی بتا دے کہ 13 سالہ دور مکی میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا برتھ ڈے منایا ہو، یا منانے کا حکم دیا ہو، یا صحابہ کرام نے منایا ہو اور آپ نے ان کو اجازت دی ہو، کوئی ایک بات نہیں بتا دیجیے۔ اور آگے بڑھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ حجت الوداع کے موقع پر نازل ہو چکی ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج میں نے آپ پر آپ کا دین مکمل کر دیا ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العالمین، جو قرآن نازل کرنے والا، جو دین محمدی نازل کرنے والا، جو شرائع محمدی کا ہم کو اور آپ کو پابند بنانے والا ہے، اس کا یہ حکم ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تم پر تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اپنی نعمت بھرپور کر دی ہے، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور دین اسلام کو
اسلام کو بطور دین کے تمہارے لیے پسند کر لیا ہے، اسلام تمہارے لیے بطور دین کے پسند کر لیا ہے۔ 23 سالہ دور نبوت میں ایک دلیل نہیں ملتی۔ آپ کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ ہوئے، کم سے کم یہ ربیع الاول 12 ربیع الاول کی تاریخ 2 بار آئی ان کی خلافت میں، وہ بھی وفات پا گئے۔ اس کے بعد امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دوسرے خلیفہ راشد ہوئے، ان کی زندگی میں، ان کے دور خلافت میں 10 سال 10 بار آیا یہ۔ اس کے بعد عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں 12 بار آیا، اس کے بعد علی رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں 5 بار یا کم سے کم 4 بار آیا، اس کے بعد معاویہ بن ابو سفیان رضی اللہ عنہما کا دور آیا، ان کی زندگی میں 19 بار آیا۔ ٹائم نہیں ہے کہ اور زیادہ آگے بڑھیں، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ائمہ دین کا زمانہ آیا، خاص طور سے ائمہ اربع، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور شیخ عبد القادر جیلانی، خواجہ معین الدین چشتی اور اس قسم کے ائمہ ہدا تشریف لائے اور اپنی عمریں دین کی نشر و اشاعت میں گزار کر دنیا سے گئے۔ کسی کی زندگی میں، یعنی دور رسالت سے لے کر جن مشہور ائمہ کرام کا خصوصی طور پر میں نے ذکر کیا ہے، نام لیا ہے، ان کے دور میں کوئی ایک واقعہ بتا دے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا برتھ ڈے منایا گیا ہے، ایک واقعہ بتا دے۔ اسی اسٹیج سے اعلان کیا جائے گا، اگر کسی سے صحیح سند سے کوئی ایک واقعہ ثابت کر دے گا تو اسی اسٹیج سے اور اسی ممبر سے اعلان کیا جائے گا کہ جشن عید میلاد النبی منایا جائے، اور ہم بھی جھنڈا لے کر کے آگے آگے چلیں گے، گاڑی پر بیٹھ کے چلیں گے یا پیدل لے کے چلیں گے۔ ایک واقعہ کوئی بتا دے۔ 4th صدی ہجری میں، کس میں؟ 4th صدی ہجری میں غالی شیعوں نے محبت رسول کا ڈھکوسلا گڑھا اور یہ بدعت ایجاد کی، اور 7th صدی ہجری میں اربل کے حاکم اور بادشاہ نے باقاعدہ جشن منایا، اور جشن منا کر کے اس کو قانونی حیثیت دی اور اعلان کیا کہ اب آج کے بعد سے ہر سال جشن عید میلاد النبی منایا جائے گا۔ یہ ہے اس کی حقیقت، لیکن شیطان نے ہم سب کو اپنے پھندے میں پھنسا رکھا ہے، اپنے جال میں ڈال رکھا ہے، اور ہم محبت رسول کے نام پر وہ خرافات کرتے ہیں کہ الامان الحفیظ۔ اسی پر اکتفا کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو حقیقی معنی میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، آپ کے اسوہ اور آپ کے طور طریقہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین ہر قسم کے بدعات سے، خرافات سے اور کتاب و سنت کے خلاف باتوں سے ہم سب کو مامون و محفوظ رکھے۔ رب العالمین ہماری آپ کی پریشانیاں دور فرمائے۔ رب العالمین غیب سے ہماری مدد فرمائے۔ رب العالمین ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عاجل عطا فرما۔ ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما۔ رب العالمین ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کے اسباب اور وسائل مہیا فرما۔ رب العالمین دنیا کے گوشے گوشے میں تیرے دین کے پیروکار، کتاب و سنت کے پیروکار، تیرے اور تیرے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی محبت سے سرشار لوگوں پر جہاں بھی ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، رب العالمین تو غیب سے مدد فرما، تو ہر چیز کو دیکھنے سننے اور جاننے والا ہے، اور مولا تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔